बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुब्तदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर अपनी हाजिर खिदमत है। सियासी खबरें बढ़ती जा रही हैं, बेहतरी की जानिब, बल्कि बुरहान जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। हुकूमत स्टेबल है, मैं भी दावा करता हूँ, इसलिए कि उनके पास अक्सरियत है और उनके इत्तेहादी जो उनके साथ खड़े हैं, और अभी इनमें से भागते हुए कोई नहीं नज़र आ रहे। लेकिन फिर भी जब अपोजिशन जो है वो लड़ाई पे आ जाए तो फिर सारे मामले, इससे बड़ी बात क्या होगी कि हक़ ना मिला तो इस्लामाबाद पर कब्ज़ा कर लेंगे। नवाज शरीफ ने भी लंगोट कस लिया, और खान आज़म और सिपा सालार अभी भी सर जंग जारी है, आमने सामने हैं। राना सनाउल्लाह और ख्वाजा साद रफ़ीक को वज़ीर आज़म ने पेशकश की। छोटी छोटी खबरें खुशखबरियाँ कब बनेंगी, ये सवालात हैं आम आवाम के। तो मैं आपको आगाही देता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि छोटी छोटी खबरें अच्छी खबरों से बात शुरू करें तो स्टॉक एक्सचेंज की तेज़ी यानी फड़ाई नहीं दे रही, अल्लाह नजर बस से बचाए। मामलात आगे जा रहे हैं, यानी कारोबारी सरगर्मियाँ तेज़ हो रही हैं। आइंदा दिनों में पेट्रोल की कीमत भी कम होती नज़र आ रही है, चाहे वो थोड़ी बहुत कम हो, लेकिन कम होगी लग रहा है। और महंगाई का भी सर्वे जो आ रहे हैं उसमें यही है कि महंगाई में भी कुछ कमी हुई है। ज़्यादा कमी कब होगी, लोगों को रिलीफ कब मिलेगा, इसका अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, कोशिशें जारी हैं। अब मामला ये है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपना दौरा करके वापस आ गए हैं, यानी 5 रोज़ा दौरा जो चीन में किया, तो वहाँ मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकात की, स्टील में जो ये वो दौरे किए, उन्होंने IT का देखा। तो कहने वाले ये कह रहे हैं, मुस्लिम लीग के ज़राए ये कह रहे हैं कि पंजाब की तरक्की के लिए सारे प्रोग्राम बना रहे हैं, और उन्होंने लंगोट कस लिया कि वो मैदान में उतरने वाले हैं। एक तो 11 मई को उन्होंने फैसला किया है कि चाचू से सदारत वापस लें। मुस्लिम लीग नून की ये खबर हमने आपको बहुत पहले बताई, और वो बाकायदा सदर बनकर पार्टी को मुनज़्ज़म भी करें और पार्टी को ऐसा फाल करें कि पूरे पाकिस्तान में करें, लेकिन पंजाब की सतह पर बाकायदा कदमबंदी क़याम हो जानी चाहिए, ये उनकी कोशिश है। कहने वाले तो उनको बहुत से मशवरे दे रहे हैं। मसलन वो जो है हफीज़ुल्लाह नियाज़ी, जो बहनोई हैं इमरान खान साहब के, वो उनके बड़े करीबी हैं। तो उनसे मुलाकात में उन्होंने मशवरा दिया उनको कि जनाब लंगोट कसा है तो सियासी मैदान में भी आ जाएँ और अदालतों में भी पहुंच जाओ, नारे मस्ताना लगाएं और अपने साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों का हिसाब किताब लें। अब वो लेते हैं कि नहीं लेते हैं, क्योंकि अब मेरा ख्याल है कि वो कछुए की चाल चलना चाहते हैं। स्लो एंड स्टडी विंस द रेस। पहले पंजाब को मजबूत करना चाहते हैं, मरियम नवाज़ को मजबूत करना चाहते हैं, क्योंकि उनके ख्वाबों में मरियम नवाज़ जो है एक दिन वज़ीर आज़म होनी चाहिए। होती हैं नहीं होती हैं ये तो वक्त बताएगा, लेकिन बहरहाल ये है। अब उन्होंने फैसला कर लिया है, तंजीम को भी बेहतर करेंगे सदर की हैसियत से, और कायद की हैसियत से पंजाब को भी आगे लेके बढ़ेंगे। पंजाब के लिए मुख्तलिफ मंसूबों पर उन्होंने बातचीत की भी है, और ख़ुद भी वो अल हुदैबिया को भी फ़ाल करना चाहते हैं और रमज़ान शुगर मिल को भी फ़ाल करना चाहते हैं, यानी कारोबारी सरगर्मियों में भी एक बार फिर वो आना चाहते हैं। एक ही वक्त में एक वक्त सियासत और कारोबारी सरगर्मी में वो सामने खुल के खेलना चाहते हैं। बहरहाल अल्लाह करे वो कामयाब हो, कि उनका ही काम है, वो बुनियादी तौर पर ताजिर है। अच्छा, राना सनाउल्लाह और ख्वाजा साद रफ़ीक दोनों इलेक्शन हारे, और दोनों ने तस्लीम किया और उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हार जीत होती है, हार गया कोई बात नहीं। लेकिन जो उनके बयानात हैं उससे कुछ चीज़ें कबाते हैं, कोई इबहम पैदा हो रहे हैं। जैसे मुस्लिम लीग में कुछ धड़ेबंदी है, एक नवाज शरीफ की और एक शहबाज शरीफ की, लिहाजा चाचू ने इस धड़ेबंदी को ख़त्म करने की उनको पेशकश की है कि जनाब आप काबीना में आ जाए, मशीर बतौर ले लेंगे और क्या होगा। लेकिन दोनों ने इनकार कर दिया, उन्होंने कहा नहीं, हम हार गए, ये जीते हुए लोगों का काम है, मुंतखब लोगों का काम है काबीना में वज़ीर बने, मशीर, हम दूर से ही ठीक है और हमें अपना बयानिया बनाने दें। लेकिन चाचू कहते हैं कि पार्टी के अंदर आगे बयानिया बनाएं, क्योंकि इससे कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो रही हैं। तो हम दोनों लीडरों ने कहा है कि हम एक पार्टी उसूलों के मुताबिक उसके क़वायद व ज़वाबित के कायल हैं, और पार्टी कायद जो करना होगा फ़ैसला वो करेंगे, हम नहीं करेंगे। हमारा फ़ैसला भी नवाज शरीफ करेंगे, तो ये एक अच्छी बात है।
اب دوسری بات جو کریں وہ یہ ہے کہ خان اعظم اور سپہ سالار آمنے سامنے. حفیظ اللہ نیازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب بات یہ ہے کہ باجوہ صاحب نے ایسی تربیت کی عمران خان کو اور ایسے لاگے کھڑا کر دیا افواج پاکستان کے سامنے کہ ان کو کوئی رعایت دی جائے تب بھی مصیبت, ان کو رعایت نہ دی جائے تب بھی مصیبت, کیونکہ ان کی مقبولیت میں اضافہ ہونا ہی ہونا تھا جو حالات وہ پیدا کر گئے تھے. اس وقت بھی وہ کہتے ہیں کہ سارے تو تلے گئے نے لیکن باجوہ کا نام کوئی لینے کو تیار نہیں. تو وہ ایک ہی ہے. اس وقت تو عمران خان ایسی بلندیوں پہ مقبولیت کی کہ میں اختلاف کرتا ہوں اس سے, میں نواز شریف کا ہوں, لیکن اس کے باوجود میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ بھائی فی الحال تو عمران خان قابو نہیں آئے گا, وہ مقبولیت کی بلندیوں پر ہے اور اس کو ایک سوچی سمجھی تربیت کے مطابق یہاں تک پہنچایا گیا. اسے جتنے جلسے کیے, جتنے بیانیے دیے, وہ روزانہ ہیڈ لائن بنتے ہیں, اور یہی چیز جو ہے وہ نواز شریف کے پاس کمی ہے. میں نے نواز شریف کو مشورہ دیا کہ پاجی تانوں ضرورت ہے ایک سیاسی بیانیے کی جس کو لے کے آگے چلے. تو فی الحال تو انہیں کوئی بیانیہ مل نہیں رہا. سیاسی حکمت عملی میں بیانیاں بڑی چیز ہوتی ہے, اور روزانہ کی بنیاد پر یعنی خبروں کی ایک مشین ہونی چاہیے تاکہ میڈیا پہ چھائے رہے جو عمران خان کرتے ہیں, وہ جھوٹ ہو سچ ہو لیکن وہ کرتے ہیں. اور ان کے پاس آدمی میں شیر افضل مروت ایسے ہیں, علی امین گنڈا پور ایسے. تو یہ حفیظ اللہ نیازی جو کہ ان کی بہنوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں بھائی معاملہ گڑبڑ ہے. دیکھیں 9 مئی کا واقعہ ہوا, وہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخ ترین واقعہ پاکستان کے تاریخ کا, لیکن 29 مئی کو باجوہ صاحب ہی سلامی کے چبوترے پہ سلامی لے رہے تھے. تو جب یہ دو معاملات ہوں گے, دو عملی ہوگی, تضادات ہوں گے, تو پھر تو معاملات اچھے نہیں ہوں گے. اب معاملہ یہ کہ چھوٹی چھوٹی خبریں بڑی خبریں کیسے بنیں گی, خوشخبریاں بڑی خوشخبریاں کیسے ملیں گی عوام کو. تو وہ سپہ سالار نے ایک پیغام دے دیا کہ جناب آؤ مل کے سرسبز پاکستان بنائیں, زراعت کے میدان میں کام کریں اور دوسرے سب مل کے کریں, سب پاکستانی سب مل کے کریں. لیکن انہیں کچھ لوگوں پہ نشانیاں لگائیں گے, کچھ لوگ انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں اور ان کو ہم نہیں کرنے دیں گے. رخنا اندازی جو کرنا چاہ رہے ہیں ان کی کامیابی نہیں ہوگی. لیکن حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں کہ اس نے اربوں روپے کمائے, انہی جلسوں پہ اربوں روپے لٹائے اور انہی جلسوں سے اربوں روپے اکٹھے کیے. یہ عمران خان کا ایک باقاعدہ مطلب اس کا تجربہ تھا یا اس کا تھا, اور اس نے کوئی جھوٹ سچ کی بات کو کبھی اس نے بادر ہی نہیں کیا کہ کیا سچ ہے کیا نہیں, لوگ کیا کہیں گے کیا نہیں کہیں گے. لیکن روزانہ کا ایک بیانیہ وہ دے رہا ہے. اب جو انداز ہے جس طرح اس نے حملہ کیا سپہ سالار پہ ڈائریکٹ نام لے کے, تو اس میں بھی یہی ہے کہ یہ آمنے سامنے ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ اب پلک کون جھپکتا ہے. دو میں سے جو پلک جھپکے گا وہ مارا جائے گا. تو چانسز تو یہی ہے کہ ابھی عمران خان کے لیے مشکلات زیادہ ہیں اور وہ کسی سے بھی مفاہمت کرنے کو تیار نہیں ہے. بات وہ سیاسی کرتے ہیں لیکن ملاقات اور مذاکرات وہ اسٹیبلشمنٹ سے کرنا چاہتے ہیں. یہ حفیظ اللہ نیازی کہہ رہے ہیں, ان کے قریب ترین آدمی. اب باقی چیزیں آپ کے سامنے ہی ہیں جو بھی ہے مسئلہ. اب اصلی بات کرتے ہیں جو ایک پہلی بات جو میں نے کی کہ حق نہ ملا تو پھر اسلام آباد پر قبضہ. یہ جناب مولا جٹ جو ہے نا KPK کے علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ جناب ساڈا کہ تیرا نئی تیزی آ رہے ہیں اسلام آباد بند کر دیں گے, حکومت گرا دیں گے ایک بار پھر. جب کہ وہ جو اپوزیشن الائنس بنا ہے اس کے سربراہ کہتے ہیں نہیں, مفاہمت کی پالیسی اختیار کریں گے, حکومتیں گرانا ہمارا کام نہیں ہے, آئین اور کا تحفظ اور بالادستی ہمارا کام ہے, ہم اس کے لیے جدوجہد کریں گے. تو یہ تضاد بیانی جاری ہے. لیکن علی امین گنڈا پور جو ہے انہیں ملاقات کی خان اعظم سے, بانی چیئرمین PTI سے, اور وہاں سے وہ مینڈیٹ لے کے آئے کہ جناب انہیں شکایات کی صوبائی کابینہ کے, خاص طور پر خالد مروت جو شیر افضل مروت کے بھائی ہیں, اور دوسری طرف ہے مشال یوسف سے. ان دونوں کی خصوصی شکایت کی. انہوں نے کہا بھائی تو آپ فیصلہ کر, جو تو کرے گا. حضرت نال خان نے یہ ان کو دے دیا بقول علی امین گنڈا پور. اب وہ وہاں بھی کوئی گنڈاسا چلائیں گے, اور انہیں وفاق کو تو آواز لگا دی ہے کہ مفاہمتی پالیسی نہیں. لیکن تمام سیاستدان, تمام پوری اسٹیبلشمنٹ سب یہ سمجھتے ہیں, عام آدمی بھی, کہ جب تک مفاہمتی پالیسی نہیں ہوگی پاکستان ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکے گا. IMF قسط دے رہا ہے, اس کے بعد مزید معاہدہ ہوگا. قسطوں پر ادھار پر خوش نہیں ہونا چاہیے, لیکن حالات یہ بتا رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں. تو اس میں سب کو اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہوگا, اپوزیشن کو بھی اور حکومتی ارکان کو بھی مل کے کھیلنا ہوگا. کس کے لیے؟
ریاست کے لیے، خوشحالی کے لیے، ترقی کے لیے اور عوامی فلاح کے لیے۔ آج اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔